جشن کا ماحول ہے تو اسی کو آگے سنا دیجیے گا. آل محمد کی طرف خوشیوں کا سلسلہ ہے, ساری خوشیوں کے سلسلے کو دیکھتے ہوئے ایک نظم میں نے پڑھی تھی, اس کے چند شعر میں آ کر کچھ دیتا ہوں. اس کی لطیف ہے, بڑے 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 جیسے بیٹھے ہیں سارے بڑے بڑے جو ایسی لطیف ہے, بڑے بڑے نہیں یاد ہو گیا بڑے. تو آپ سب نظر کرتا ہوں پیارے محمد کی طرف خوشی ہے جو اس بڑے بڑے انہوں نے آیا ہے شیر میں آپ کی نظر کر دیتا ہوں. یاد ہے آپ سب کی سفا رہا آپ سب کی اجازت ملا منظر بڑے بڑے تو یہ نو ان کے ساتھ یاد رکھیے گا. میں
مشین مشینوں بڑے بڑے نظر کرتے ہیں. زمین پر بڑے بڑے کرتے ہیں رشک مر پہ پیغمبر بڑے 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 ذہن رکھے شیر نظر کے تو بڑا شیر نظر کے بیت کا سر تمانو محمد نہ کاٹتے بیت کا سر تمانو محمد نہ کاٹتے چھوٹے تھے پر اٹھائے تھے منظر ہے تاریخ جانتے ہو
بتائے گا حشر میں. ٹکڑوں میں کر دیے قاسم کو چھوڑ.